خصوصی کو دعوت دینے جا رہا ہوں، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ محفل میں نظم و ضبط یہ لازم ہے۔ اور میں اپنے مہمان خصوصی کو دعوت دینے جا رہا ہوں فن نعت کا وہ عظیم شاہکار جناب الحاج محمد اویس رضا قادری، کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ ان کو میں اس شعر کے ساتھ دعوت دینے جا رہا ہوں کہ سامنے اہل محبت کے، سامنے اہل محبت کے مدینہ آیا، ہر آنکھ میں ساون کا مہینہ آیا۔ سامنے اہل محبت کے مدینہ آیا، ہر آنکھ میں ساون کا مہینہ آیا۔ آپ
کے آنے سے یوں سج گئی دنیا ساری آپ کے آنے سے یوں سج گئی دنیا ساری جیسے انگوٹھی میں انمول نگینہ آیا تشریف لاتے ہیں دنیا عالم اسلام کے مشہور معروف اور مقبول ثنا خان جناب الحاج محمد اویس رضا قادری نعرہ تکبیر الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سبحان اللہ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز السامعین ناظرین بھائیو بزرگو دوستو پردے میں رہ کے سننے والی میری ماؤں بہنوں بچیوں اور اما چینل کے ذریعے سننے والے میرے تمام بھائیوں بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کم کیا دیکھے آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ
جیسا گناہگار، کہاں مجھ جیسا خاطی بدکار، کہاں وہ مقدس پاک حرم، میں بھی یہاں آ گیا حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو کہ لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر۔ اللہ کعبے کے اوپر سے جاتے کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں، کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں، او کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں، کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر۔ جتنی دعائیں او منظور ہوگی مقبول ہوگی، وہاں نہ ہو منظور مقبول تو کہاں ہو بھائی، وہاں قبول نہ ہو تو کہاں قبول ہو۔ اور جب ایسی جگہ بندہ موجود ہو، شاعر کہتا ہے کہ مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں او منظور ہوگی مقبول ہوں گی، کیونکہ میزاں بے رحمت ہے میرے سر پر۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان تبابے اوہی پٹتا ہے باڑا نور کا۔ اللہ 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 صدقہ کسی مولوی کی یہ بات دل کو نہیں لگتی نا، قرآن سنو، یہ تو دل پہ لگنا چاہیے۔ رب کہہ رہا ہے بے شک ہم نے آتینا، عطا کیا ہم نے، جب کہہ رہا بے شک ہم نے عطا کیا ہم نے آپ کو محبوب کوثر، خیر کثیر خیر کثیر۔ میرے امام کہتے ہیں کہ میں گدا تو بادشاہ ہے
شادی ہوتی ہے ہیرے بھی جواہرات بھی لیکن یا رسول اللہ تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا اللہ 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 قصر قدر سے خلد ایک کمرہ نور کا سبحان اللہ کہا بے شک کہا کہتے رہو اگر سنو گے سمجھو گے تو ہوگا پھر کہو گے سبحان اللہ کیا کہہ رہے ہیں آلہ جنت تقسیم ہوگی میرے امام کہتے ہیں کہ ان کے قصر قدر سے خلد ایک کمرہ نور کا ان کے قصر قدر سے خلد ایک کمرہ نور کا تو سدرہ پائی باغ میں ننا سا پودا نور کا اللہ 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 نسل پاک میں رہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا ڈالی ڈالی نور کی ہے گنچا گنچا نور کا گنچا گنچا نور کا گنچا گنچا نور کا پتا پتا نور کا ہے بوٹا بوٹا نور کا بوٹا بوٹا نور کا بوٹا بوٹا نور کا تجھ سے جس رشتے کو رشتہ ہے وہ رشتہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو ہے عین نور تیرا سب علی شہر خدا کی زوجہ حسن حسین کی ماں نور مطلق کی بندی میرے امام نے کہا کہتے ہیں کہ نور بنت نور زوج نور ام نور کیونکہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا ایک سینے تک مشابے ایک وہاں سے پاؤں تک ایک سینے تک مشابے ایک وہاں سے پاؤں تک حسن سبتین ان کے جاموں میں غنی مانور کا صاف شکل پاک ہے دونوں کے ملنے سے نیا صاف شکل پاک ہے دونوں کے ملنے سے نیا خط عام میں لکھا ہے یہ دو ورقا نور کا اللہ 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 اے رضا اچھے رضا سچے رضا میٹھے رضا اے رضا مرشد رضا احمد رضا میرے رضا کہو میرے رضا اے رضا یہ احمد نوری کا میزے
تاجدار گرڑا پیر مہر علی شاہ صاحب. دیکھیں میں آپ کو اکثر کہہ چکا ہوں, یہ بات آن ریکارڈ بھی ہے, پھر کہہ دیتا ہوں کہ نعت لکھنے والے کئی ایسے ہوتے ہیں ہم جیسے کہ وہ سیرت پڑھتے ہیں پھر کسی کو دیکھتے ہیں لکھنے والے کو, پھر اس کو اس سے کچھ سیکھتے ہیں, کچھ مضمون لیتے ہیں, پھر یہاں سے لیا وہاں سے لیا پھر لکھا لکھا اور پھر پڑھا, پھر کچھ کیفیت بنی تو بنی. آپ نے بہت سنے کلام, کئی بار سنا ہے, لیکن یہ ایک آفاقی کلام ہے, جب سنو نہیں لگتا ہے. سبحان اللہ, ان کلاموں پر کبھی خزاں آتی ہی نہیں. یہ ایسے کلام ہیں کیونکہ یہ بارگاہ رسالت میں مقبول ہیں, اور جو حضور کی بارگاہ میں مقبول ہو گیا خزاں سے اس کا کوئی تعلق ہی نہیں, کیونکہ خزاں کو حکم ہے داخل نہ ہوتا ہے باقی گلیوں میں, اجازت ہے نسیم آئے صبا آئے بہار آئے, خزاں کو حکم نہیں ہے. تو ان کے ہو جاؤ اور سدا بہار ہو جاؤ, جیسے یہ سدا بہار کہتے ہیں سبحان اللہ اسی کیفیت میں ہے اب قرار کہاں اب چین کہاں, آج سکھ مترا سکھ میرا دیو دھیری کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے, لولو وچ شوق چنگیری اج نینا لایا کیوں جھڑیا سبحان اللہ سبحان
سنجی پئے حویلی اج سنگھ می تیرا چٹے دند موتی